ہاں جی السلام علیکم ناظرین کیا حال چال ٹھیک ٹھاک ہو تے جنابی والا نکلے باہر اتوار نا دیہڑا ہے اج بھائی جواد پتہ نہیں کتھے لے کے جا رہے سی کتھے لے کے جا رہے بھائی جواد انشاءاللہ دسنے کتھے جا رہے ہیں سرپرائز ہے تے سرپرائز دے رہے بھائی جواد سانو کتھے کھڑے تکنے تے ملنے انشاءاللہ رستے پھر اللہ حافظ ناظرین ویٹ کریں جناب میں ٹرین نا ٹرین تھوڑی دیر تک آ جائے گی پھر ٹرین رہے گا جناب جاؤں گے سب برگامو انشاءاللہ ناظرین سب پہنچ جائے برگامو برگامو پہنچ جائے اگے تو انشاءاللہ نظارے دکھنے برگامو نے کافی رش ہے کافی عوام آئی پھر برگامو بجواد صاحب بھی آ گئے جناب باقی سارے برا نال برگامو پھرن آئے اسا اگو اسے انشاءاللہ دسنے ہاں پہاڑی علاقہ سارا بجواد آندا سی اتھے پھرن اے جن سامنے تک سکنے ہو ایک بہت خوبصورت ماشاء اللہ لگے اخبار عوام کافی فرن تھا آئی ہے ملنے انشاءاللہ اگے اے برگامو جناب والا پھر کرنے ہیں برگامو سٹی چ بندے وہ بہنا پر لگے تر خاص بندے سارے نال آئے Thank you.
ہاں جی اسلام کے ناظرین کیا حال ہے جناب جی اللہ بیٹھے ہیں پیزا کھان پیزا کے بس جو ہے اے دیکھو ٹھیک ہے اے ساڈے تین بھائی بہت پیارے بھائی اسیں لے کر پھرن ٹورن چلو پیزا کھا گا تھوڑے گل کر لیا پھر کلے کلے کھانا تو انہوں نے دینا نال ترے ترے پیزے ختم کر رہی تین تو ہوں بچار ہو رہے بہ کے اتنے آرام سکون بیٹھی آرام کر رہی پیزیا حال ہی کر کے پیزا چھوڑے ہی نہیں تھوڑے واسطے کسی بھی ہاں جی ناظرین جناب اصل واپس آ کے برگامہ تو امید کرنا ہے تو بھی پسند آئی ہو سی اس دعا یاد رکھیو اللہ حافظ السلام علیکم